हाँ जी वजह तो बाहर बांगी गपजा के सियासत नाकामी गपचा बलूच नेशनलिज्म में था मुख्तलिफ फैक्टर्स हैं तो का डिवाइडेड हैं भले मैं चाह रहे कि 60 साल तारीखा बेचारे 80 साल पुश्ता बुरु बलूच कदी सियासी तौर पर मुस्तहकम न होता हमारा इंटरनेशनल ताकत हम डिवाइड को था सरजमीनी हवाले गुल ज़मीनी हवाले अंचो कि तो गो और सियासी सियासी हवाला हम हमारा डिवाइड को तगे और गंतर हमारा कबाइल तो का हमारा बलूच बरावी तो का हमारा इत्यादनी तो का ये सियासत से अभी भी हमारा डिवाइड करना नहीं चाहे इंटरनेशनल ताकत भी में या लोकल ताकत भी बा बल्कि बलूचे वती तैयारी चाहिए बलूच आखिर छः का नग लूटी वतर रखे नग लूटी या ना और शी सौब चाहिए नाकामी है वजह माँ गप जनेगा तो माँ तने वक्त मुकम्मल न कुतगा कि मुसल्ला जद्दोजहद ई वक्ता कि मुख्तलिफ आया शनाख्त व पहचान के दाश्ता मर्ची एक रूमानवियत तहता मर्दमा हमें जुता जुता दोस्त भी लेकिन तारीख़ी तौरा या कि तहकीक बू कौमी आज़ादी है ये पदा हर जगह पे भी मसलन सोवियत यूनियन बाल्शविक व मेंशविक या चीन तहा नेशनलिस्ट गुशे या अर्चिए गुशे और कम्युनिस्ट ये हद्दा मिलता के यके ताइवान बू यके मेनलैंड बू हंचो अल जज़ायरा बाकायदा हमा रिसर्चर गुशों के FLN हमें खाना जंगिया ए हद्दा दशो हमें टुकुरानी या हमें बाहर बांक के हमिकस अल जज़ायरी हमा खाना जंगिया के जनक बीतगा हमिकस फ्रांसीसी जनक न बीतगा हंचो वियतनाम में तहा कम्युनिस्ट पार्टिया ऑपरेशन वती हमें टुकुरो धड़ानी को बाकिया तबिल अफ़गानिस्ताना हंचो के शुरू हुआ के अबू तो हर मर्दमा के सना वार लॉर्ड या के शुरू को तो तालिबाना सेंट्रलाइज को कुल्लाना तो तारीख़ तहा हमें कमांड कंट्रोल फाइनली यक बू अगलोटी अगर यक नबू तो PLO बिचार वतमो वता जंग कनगा कश्मीर हुरियत वाला बिचार तालिबान मतरा गुश के दमा धड़ा के अस्ता हनी तो ये मर्ची अगर बलोच मनी अंदाज़ाएं के वायदे हैं कि हमा मुसल्ला जद्दोजहद या कौमी आज़ादी क़यादत हमें ई वक्ता हमें एहसास वायदे भी के मारा हमा साइंटिफिक के ए मर्दम गुश्तकंद के जी हर मुल्क वती हालात हर कौम वती या नफ्सियात लेकिन हमा यक गाइडलाइन तारीख़ मारदंत तो हमें चूँकि सियासी धड़ाबंदियाँ या अन्नु कौमी आज़ादी या इनकलाब तहरीकानी तहा तालिब इल्म या नौजवान रेडिकलिज्म तहा या जद्दोजहदा बाज़ मज़ाएँ किरदार रोल लेकिन ईदा माचारा के जी शश हफ्त जगह तकसीम में लेकिन आइए पता हमा एक्टिविज़म या फ़ालियत या सरगर्मी हम साइंटिफिक नहीं
تو لہٰذا شما ہمیں گپا کہ جی انٹرنیشنل فورسز یا کہ مثلاً ہر چیز کہ ما گشاں سامراج یا کہ پنجابی گجر کالونائزیشن حامیاں تاں یا آہانی انٹرنیشنل مفادات تو میں کہ سیاسی قیادت ہر چیز استے یا تنظیمی قیادت استے یا میں دانشور استا یا میں نوشتہ کنوک استا تو آہاں بائدے کہ ہمیں چیزا ریئلائز بھی کرنا ہمیشہ بزانت کہ جی آب دشمن و لوٹی تقسیم در تقسیمہ لیکن سوال ہما کہت کہ ما وط ہم بچاراں و اگا ما اے محسوس کنگا کہ جی آ نچار گئے یا وجہ استیں نیچرلی کہ ای مسلح جد و جہد یا سیاسی جد و جہد یا طالب علم ای کی تقسیم در تقسیم تو سوال یہ بھی کہ میں انٹلیکچوئل چی رول ادا کرنا گئے میں دومی پریشر گروپ کی استتا یا میں سیاسی کارکن کے استتا عوام استے آ پرچی ہما پریشر یا ہما یہ نہ کرنے گئے کہ بھئی ای غلطیں راہ روا گئے وہ اگر آ صحیح راہ روا گئے تو آ پر ڈائلاگ بحث مباحثہ یا تحقیق بد نبا اگر آ کے استے بد نیتیاں کرنے گئے تو آ بائدے ہیں ایکسپوز بھی بیتے لیکن ما یہ گشت نہ کرنا کہ جی ہمارا انٹرنیشنل فورسز یا پنجابی گجر کالونائزیشن ہمارا تقسیم کرنے گا یہ شاید وہ میں وتی قصور ہے کہ ما تقسیم ما روا گا مطلب یہ ناکامی سبب چھینت ما چھیا مطلب میں سیاسی تیاری نبوتا یا اگر تو سائنٹیفک ماس پارٹی ہے اگر تو گپا جانے آئی ضرورت ہے ایشیا چی مراد ہے سائنٹیفک ماس پارٹی ہے یا سائنٹیفک سیاست ہے اور سائنٹیفک کہ وہ آئیے بچار کے ہم سائنٹیفک وے آواگ دوسرے چیز قومی آزادی نمگا کے گپ جا کلا جو زیادہ تنظیم سرا زور دند کہ یک تنظیم بھی او پدا ہما تنظیمہ مسلح جد و جہد وتی تنظیم بھی سیاسی جد و جہد وتی تنظیم بھی لیکن اشی قیادت فیصلہ کن سیاسی قیادت آئے گئے نو لاتے روچ سرمادے ہمیں بی آر پی والانی بیان اخبارہ کہ جی عارضی سیز فائر ختم کنگ مسلح جد و جہد وتی فیصلہ آزاد ہیں باید چشمہ بھی مسلح جد و جہد قربانی وتی جاگا سپاہی قربانی وتی جاگا لیکن تنظیمی طورا باید سیاسی قیادت بالادستی یا دست چیرہ بھی کہ سپاہی سیاسی فیصلہ کت نکاں قومی زندگی فیصلہ کت نکاں یا سیاسی قیادت کا تو اسی ہمراہ دومی کے استے مسلح جد و جہد ہمراہ مرچی کے امریکہ یا ویسٹ یا ناٹو یا ایشانی وتی مفادات تو ایشاں ہم بعضیں ٹرمنالوجی یا ترکیب یا علمی آئیرہ کنفیوز کو کہ جی یہ دہشت گردی ہے وقت یہ منا یاد ہے کہ یہ ٹیلی ویژن انٹرویو یا
تو ماں گو کہ جی بلوچ قومی آزادی کہ جی شما بلوچ قومی آزادی گپ کنے تو ای تو پتہ خانہ جنگی سول وار رہو حالانکہ آ دیگے گپے جنگ لوٹ گا یہ نزانت کے علمی طورا خانہ جنگی تصورہ تا رد کت نکنے اگر تا خانہ جنگی یا سول وارا رد کنے تو اسی مطلب تا انقلاب راہ دار گئے تو انقلاب خاطرہ خانہ جنگی یا سول وارا جواز مدام است ہنچو ایشاں انو کے امریکہ کے جی دہشت گردی یا دہشت سوال یہ کہ بھائی قومی آزادی خاص کر انقلاب کمتر یا انقلاب ہم یو کانٹ رول آؤٹ ٹیرر پرچہ کہ لازم ہے ٹیرر یا وائلنس لازم ہے فیکٹری پتہ قومی آزادی خاطرہ کہ ہمیشی ذریعہ تا ریاستہ احساس دے سائیکالوجیکلی کہ وسع چیز دریں تا گماشتہ ہمیدہ کے استے احساس دے کہ جی تی زندگی محفوظ نہ قوم تہا دشمن سنگتیا دیگا پا ہما دشمن صفا گونے آہیرتا ہمیں ذریعہ دے یا تا ہما مثلا انو کہ یکم ستمبرہ بلوچ مسلح جد و جہدہ غیر معینہ مدت نامہ علیہ سیز فائر کو آیا سر ما پاکستان تہا بچاراں تا ہمیں بجلی ہمیں کرائسس کی بیتا بحران بیتا آئیے تہا سوئے یا ہمیں ایریائے گیس تنصیبانی حملہ مزائیں دستے نو مرچاں کے پدا ریپیٹڈلی کے بیے گئے نو ای وقتا پنجابی کالونائزر ہے وتی سائیکالوجی پروپیگنڈا ہے حقیقت یہ کہ مرچی ہم 70% انرجی شاہ بلوچ گل زمین ہے وسائل آجا گیس ہے مثلا ڈی جی خانہ کی گیس درا گئے بلوچ گل زمین ہے سندھ ہے بازیں ایریا کے در آ گئے ہم بلوچ گل زمین ہے وسائل تو 70% زیادہ پاکستان انرجی یا بجلی ای دا پورا بوگا نو ایشانی سرا کے تخریب کاری بھی تو ہمیں احساس آ کہ ریاست ناکام ہے اسی تحفظ دے گا یا سائیکالوجیکلی آئیے معیشت ہم تباہ بھی تو ہر دن کے گوریلا جنگ بھی یا مسلح جد و جہد بھی آیا یا حد کے کہے ریاست اے چاری کے جی ہمیں کالونائزیشن کے ہستے مپا وسائل لٹ گا مپا وتی فائدہ تہا ہما ملکہ را ہما قومہ را کالونائز کو انو کے معنی نہ نقصان بھی ہے گئے تو ہما سودا یلد دا چونکہ انگریزہ کے دی جنگ عظیمہ رند کہ انو ہندوستان یا افریقہ یا دیگا ہمیں کالونی انو مارا فائدہ ہے جگہ مارا نقصان ہے تو یہ یلد دا تو ایک ہمیں ٹیرر ہستے ہیں اسی قومی آزادی جد و جہد تہا بنیادی حیثیت ہے
गुड़ैशिया हमरा यक्की केस्तना मर्चिए ज़माना ख़ास कर मर्चिए ज़माना जदीद दौरा प्रोपेगंडा मज़ाएँ असर है बाज़ मज़ाएँ असर है वक्त वक्त तो बाज़ें जगह इशरा बाज़ अवलियत दे लेकिन मारा चारगी के हमेशा के उर्दू अगुश शोर मैं बलोची माशुर लोड़ के शोर गोगा और प्रोपेगंडा है तहा बाज़ फ़र्क है फजूल प्रेस रिलीज़ है प्रोपेगंडा है तहा बाज़ फ़र्क है प्रोपेगंडा आये वती साइंस वती यक बाज़े वक्ता चूँकि मर्चा मनी अंदाज़ा है कि प्रोपेगंडा नामा बलोच सियासत हर चीज़ कना गए मंगुशी ए पोरस अमा हाथी है मिसाल कि उल्टा कौम बलोच कौमी आज़ादिया नुकसान दिएगा पर के आ हमा साइंटिफिक लाइना नहीं सराहना है प्रोपेगंडा है अवला वैश के ता हद्दा ज़्यादा वती मखलूकारा पज ब्यार है वती इलाका पज ब्यार है कौमी आज़ादी तकाज़ा पज ब्यार है कौमी आज़ादी तारीख़ा पज ब्यार है तो तई इल्म हमिकस बिबी के मर्चिए ज़माना अगर तई अनु चूँकि अमेरिका थिंक टैंक में रेन या ते अमा दुहमी बला बलायना नो आहानी के रिसर्चर कहे चूँकि सैलग हैरिसन है या लिपशुल्स हैं या हमर के बलाएँ के बलोचिस्तान है या बलोच है बारवा इशा सक रिसर्च को चूँकि अनु लेटेस्ट में मार्टिन है नो आया वा 10 साल 5 साल 20 साल साइंटिफिक अंदाज़ा रिसर्च कुता बलोचानी बारवा और कौमी आज़ादी तहरीकानी बारवा नु माँ सिर्फ अगर भड़क बाजिए कना कि जी आगे इजाज़त नहीं देंगे फलाना तो आवा भी या नुम यक्की मर्द में नजना चे बाकायदा ऑर्गेनाइजेशन जोड़ को कि जी इज़राइल बेस दे लाई चे तो आइए वेबसाइट आप मैं डाउनलोड को इट वाज सो टेरेबल और इत्तफाका बेफ़ायदा जान तो आई पुश्ता माँ नोट लिख के तो ये रिसर्चर दो यक्के अंग्रेज़े जनेनिया यक्के फ्रेंच जनेनिया ये आता तो हमा नोट्स के जो आया आने में दी के प्रिंट चार थी तो हमा आया दी तो हंचो यानी छेबू घबराएं कि जी दिस इज वर्स्ट फाशिज्म देन हिटलर कि शुमा बलूच नु आइए इसे कि जी बलोचा बायदें कि ये मखसूस टोपे पर बिका या ड्रेसे बिका ताकि माँ के गैर बलोचा जना तो माँ बलोचा पज ब्यारा तो अनु इच्छी ये वो प्रोपेगंडा है वो नहीं ये वो तहरीके वो नहीं ये वो मजाक के या हमा है कि चूँकि हमें रिसर्चर आता यक्के पैरसा आत यक्के लंदन आत कि बलोच नेशनलिज्म बलोच कौमी तहरीक रिसर्च करना तहकीक करना नु अगर हमारी चीज़ें मायर पेशदारा या आइए वेबसाइट आ बेचारी तो ये हमा प्रोपेगंडा या हमा आइडिया या रहबरी वो न करने गए वो उल्टा ही चीज़ें कि जी कि शुमा की माँ गैर कुल्ले बलोच जना तो आज जने ना गुस्ता कि जी माँ हम तो गैर बलोच हैं तो बाद मना हम तो शुमा भी जने तो ये तो वो हिटलर आज अब बदतरें
تو ہمیشہ ہمیں صرف ہمیں بھڑک بازی یا یوم سیاہ یا یوم فلانا نا آئیے ہنچو بی کے تراگو کے آرگومنٹ کا تو ماں آئیے ہماں کلیں چیزاں بچارا ماں جو کہنی مرچی واضح شما وط شاعریں ادیب ہیں انو بعضیں ماں تحریر دیتا کہ جی بلوچی لٹریچر اور ادب کو آج ہم دنیا کے کسی بھی ترقی یافتہ ادب کے مقابلے میں رکھ سکتے ہیں ہم بلوچ فکشن کو کسی بھی طرح لیکن اگر یہ جست بکا کہ منی براہندگ منی برات do you have a script you will say no منا کہ رسم الخط نیستے منا لک ورڈ نیستے او ما چھوں دعویٰ کنا کہ جی منی ادب منی لٹریچر دنیا ہے ترقی یافتہ ہے مقابلہ مائر کنا کہ بھائی we don't have a script when you don't have ABC how you can say کہ ماما کیستے تو ہنچو تے قومی آزادی ہے یہ سٹیج ہے تحریکہ اگر تا ہنچو بھڑک بازی بھی کنا ہے تو مخلوق وزاں مرچی وگیا 21st سنچری گلاس ناسٹ یہ حدہ آتا کمیونیکیشن کہ انتہا وتی سر بھی گئے تو مردمہ گمراہ کت نکن ہے تا آہاں دھوکہ داتا نکن ہے تو ہما پروپیگنڈا کہ ماں گشگا تا تو ہمیں کلیں چیزاں یک جاگہ کنگ یک سائنٹیفک منظم طریقہ لوٹی